چند ہفتے سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مسلسل کمی آ رہی ہے۔ آج پیٹرول کی قیمت میں 17 پیسے کی کمی آئی، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 16 پیسے کی کمی آئی ہے۔ قومی دارالحکومت دہلی کی اگر ہم بات کریں تو دہلی میں 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت 77.89 روپے ہے، جبکہ 1 لیٹر ڈیزل کی قیمت 72.88 روپے ہے۔